السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما. رب اشرح لي صدري، رب اشرح لي صدري، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال سبحانه وتعالى إنا كفيناك المستهزئين. وقال سبحانه وتعالى إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله. ہر قسم کی تعریفات ہمارے خالق و مالک اور عرش عظیم کے رب اللہ وحدہ لا شریک کے لیے ہیں. وہی ہماری سانسوں کا، وہی ہمارے خون کے قطروں کا، وہی ہمارے سر کے بالوں کا، وہی ہمارے پاؤں کے ناخنوں کا، وہی ہمارے جسم کے ایک ایک خون کا، ایک ایک جوڑ کا، ایک ایک ہڈی کا، ہڈی کے اندر کے گودے کا، بس وہی اکیلا عرش عظیم پہ بیٹھا مالک ہے. وہی رازق ہے، وہی خالق ہے، وہی مدبر ہے، وہی ہساتا ہے، وہی رلاتا ہے، وہی دولت و تونگری سے ہم کنار کرتا ہے اور اسی کے حکم سے غربت اور فاقے کا عالم ہو جاتا ہے. وہی ہے جو لکھ پتی کرتا ہے اور وہی ہے جو ککھ پتی کرتا ہے. وہی ہے جو عزتوں سے ہم کنار کرتا ہے، وہی ہے جو ذلتوں سے دوچار کر دیتا ہے. وہی ہے جو گبرو نوجوانوں کی لاشوں کو ایک عجیب قسم کے تختے کے اوپر لٹا کے گھروں سے روانہ کر دیتا ہے. اور وہی ہے جو گھروں کے اندر معصوم بچوں کی پھول کلیاں کھلا کر گھر کی رونقوں کو دوبالا کر دیتا ہے. لا دادا درود و سلام امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس ذات اطہر و مطہر پر جن سے محبت کرنا، جن سے پیار کرنا، جن کو چاہنا،
جن کو دل میں بسانا، جن کا نام لے کر ان پہ درود پڑھنا اور ان کے لیے رحمت کی دعائیں کرنا، نہ صرف یہ کہ ایک اچھی بات ہے بلکہ دین کا ایسا حصہ ہے، کوئی نماز بھی پڑھتا ہو، زکوٰۃ بھی دیتا ہو، روزے بھی رکھتا ہو، مسجدوں سے پیار بھی کرتا ہو، مدارس کو آباد بھی کرتا ہو، دین کے سارے ہی کام کرتا ہو، اگر وہ اللہ کے نبی سے محبت نہیں کرتا ہے تو اللہ رب العزت کہتے ہیں کہ اس کے دل میں ایمان نہیں ہے۔ عمر فاروق نے کہا تھا، اے اللہ کے رسول، مجھے آپ سے بڑا پیار ہے، میں آپ کو بہت چاہتا ہوں، مجھے آپ سے بڑی محبت ہے، لیکن اپنی جان سے تھوڑی۔ کھلی بات کرنے والے تھے، حق گوئی کے عادی تھے۔ عمر فاروق نے کہا، اے اللہ کے رسول، آپ سے پیار تو بہت ہے لیکن اپنی جان سے نیچے نیچے، اپنی جان سے زیادہ پیار نہیں کرتا۔ کہا عمر، نماز پڑھتے رہو، روزہ رکھتے رہو، زکاتیں دیتے رہو، جو بھی کرتے رہو۔ لا یا عمر، عمر اگر اپنی جان سے تھوڑا پیار کرتے ہو تو تمہارے دل میں ایمان داخل نہیں ہوا ہے، ایمان کے مرحلے مکمل نہیں ہوئے ہیں۔ عمر فاروق نے کچھ دیر کے لیے غور کیا، اللہ جانتا ہے کس میں غور کیا ہوگا، شاید آپ کی محبتوں میں غور کیا، شاید آپ کے احسانات میں غور کیا، شاید موت کو یاد کیا، شاید قبرستان کی آبادیوں کو یاد کیا، شاید یہ یاد کیا کہ میری جان بھی تو ایک دن چلی ہی جائے گی۔ کچھ دیر کے بعد کہنے لگے، اے اللہ کے رسول، اب تو میں آپ سے اتنی محبت کرتا ہوں کہ میں اپنی جان سے بھی زیادہ آپ سے پیار کرتا ہوں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، الان یا عمر، الان یا عمر، عمر اب بات بنے گی، اب بات بن گئی ہے، اب پکے مومن ہو گئے ہو، اب ایمان تمہارے دل میں داخل ہو گیا ہے۔ سواد ابن غزیہ سے پوچھئے کہ آپ علیہ السلام سے محبت کیا ہوتی ہے، کس چیز کا نام ہوتا ہے؟ کہتے ہیں، ایک غزوے پہ اللہ کے رسول فرماتے ہیں، آج کون پہرا دے گا؟ سواد ابن غزیہ کہتے ہیں، اے اللہ کے رسول، میں پہرا دوں گا۔ اللہ کے رسول فرماتے ہیں، سواد غور کر لینا، دبلے پتلے ہو، نحیف و نزار، کمزور سے ہو، ذمہ داری نبھا بھی سکتے ہو کہ نہیں؟ کہتے ہیں، نہیں اے اللہ کے رسول، میں آپ پہ پہرا دوں گا، میں آج رات بھر جاگ کر آپ کے جسد اطہر کی نگرانی کروں گا، دشمن کی آنکھ میلی نگاہ سے آپ کو نہیں دیکھ پائے گی۔ پہرہ داری کے لیے کھڑے ہو جاتے ہیں، دشمن کا تیر لگتا ہے، زخم لگتے ہیں اور جسم کے اندر سے خون رکھتا ہے، فوارے پھوٹتے ہیں، کھڑے رہتے ہیں کہ اللہ کے نبی سے وعدہ کیا ہوا ہے کہ پہرہ میں دوں گا، یہاں تک کہ نڈھال ہو کر آپ کے خیمے کے باہر گر پڑتے ہیں، صحابہ اٹھاتے ہیں، زخمیوں کے خیموں میں لا کے ڈال دیتے ہیں، تھوڑا سا ہوش آتا ہے، کہتے ہیں میں کہاں ہوں، بتایا جاتا ہے زخمیوں کے خیمے کے اندر ہو۔ حضرت سواد کہتے ہیں، نہیں نہیں، جینے کا مزہ نہیں ہے، میں نے وعدہ کیا تھا کہ جب تک میری پلک جھپکتی ہے، جب تک میری آنکھ کے اندر رمک ہے، جب تک میری جان کے اندر سانس ہے، اے اللہ کے نبی، میں پہرا دوں گا، بے شک مجھ سے کھڑا نہیں ہوا جاتا، بے شک میرے جسم سے خون رس رہا ہے، لیکن مجھے اللہ کے نبی کے خیمے کے پاس جا کے کھڑا کر دو، جان جائے گی تو وہیں پہ جائے گی۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے خیمے کے باہر لا کے کھڑا کر دیا جاتا ہے۔ کمزور تھے، زخم رس رہے تھے، نڈھال ہو کے گر پڑتے ہیں، اللہ کے رسول دیکھتے ہیں کہ سواد ہے جس نے پیرے کا وعدہ کیا ہوا تھا، نڈھال ہو کے گرا پڑا ہے، ایک آخری نگاہ اٹھاتے ہوئے کہتے ہیں، اللہ کے رسول، دنیا سے جا رہا ہوں، زندگی کی آخری خواہش یہ ہے کہ میرے گال ہوں، میرا چہرہ ہو، میرے رخسار ہوں اور آپ کے قدم ہوں، اور ان پہ رکھ کے میں زندگی سے الوداع ہو جاؤں، تاکہ جب اللہ پوچھے کہ سواد کیا نیکی لے کے آئے ہو، تو کہوں گا تیرے نبی کی حفاظت کرتے ہوئے جان جا رہی تھی، میرے رخسار تھے، اے اللہ تیرے حبیب کے پاؤں تھے اور ان کے پاؤں کے اوپر میں نے اپنی جان کو الوداع کیا تھا۔
پیار کرنے والے محبت کرنے والے اس انداز سے بھی محبت کیا کرتے ہیں. نبی علیہ الصلات والسلام کی محبت, آپ سے پیار, آپ سے وابستگی, آپ سے تعلق, آپ کی سنتوں سے پیار, آپ کے دین سے پیار, آپ کی باتوں سے پیار, آپ کی اداؤں سے پیار, آپ کے اٹھنے کے انداز سے پیار, بیٹھنے کے انداز سے پیار, نشست و برخاست سے پیار, جیسے پیتے تھے اس طرح پینے سے پیار, جیسے کھاتے تھے اس طرح کھانے سے پیار, جیسے نماز پڑھتے تھے اس طرح نماز پڑھنے سے پیار, یہ ہمارے دین کا ایسا حصہ ہے اور ایسا جز ہے پوری کائنات کے اندر. نبی علیہ الصلات والسلام کی محبت واحد وہ ایسی چیز ہے کہ اس کے خلاف اگر کوئی بات کہتا ہے یا آپ کا کوئی مذاق اڑاتا ہے یا آپ کی کوئی توہین کرتا ہے, تو اس حوالے سے ہماری گفتگو چل رہی تھی کہ اللہ رب العزت کی طرف سے ایسے لوگوں کو کیسے سزا ملتی ہے, اسلامک اسٹیٹ کے اندر ایسے لوگوں کو کیسے سزا ملتی ہے. ہماری اسلامی تاریخ میں بڑے عجیب قسم کے واقعات ملتے ہیں. نبی علیہ الصلات والسلام سے تو خود اللہ کو ایسا پیار ہے, پورے قرآن مجید کے اندر اللہ نے اگر گالی دی ہے تو نبی علیہ السلام کے گستاخ کو گالیاں دی ہیں. قرآن کے اندر اللہ نے کہا ہے تبت یدا ابی لہب و تب, اس کے دونوں ہی ہاتھ ٹوٹ جائیں. پھر قرآن میں کہا ان نشانیا کا ہو الابتر, لوگوں نے کہا محمد کا بیٹا فوت ہو گیا ہے, اب پوری دنیا میں اس کا نام و نشان نہیں رہے گا. عرش مولا پہ اللہ ناراض ہوئے, اس گالی کا جواب قرآن نے دیا انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان نشانیک ہو الابتر, تیرے دشمن اوترے رہ جائیں گے, ان کی دم کٹی رہ جائے گی. اللہ رب العزت نے اپنے پاک کلام کے اندر یہ الفاظ استعمال کیے, کسی نے گالی دی تو اللہ نے جواب دیا لا تطیع کل حلاف مہین ہماز مشاء بنمیم مناع للخیر معتد اثیم اتل بعد ذلک زنیم ان کان ذا مال وبنین. اللہ نے اس موقع کے اوپر آٹھ گالیاں دی ہیں, اس شخص کو گالیاں سنائی ہیں خود اللہ نے جو نبی علیہ الصلات والسلام کی گستاخی کرتا ہے. حلاف مہین حماز مشاء بنمیم مناع للخیر محتد اثیم اتل بعد ذلک زنیم. میں حیران ہوں اللہ کی غیرت پہ. نبی علیہ الصلات والسلام نے ایک دفعہ حضرت عمر فاروق سے کہا تھا کہ عمر تیرے اندر بھی غیرت ہے, میرے اندر تجھ سے زیادہ غیرت ہے, واللہ اغیر, اور پوری کائنات میں اللہ کے اندر سب سے زیادہ غیرت ہے. اللہ رب العزت کے اندر سب سے زیادہ غیرت اللہ نے رکھی ہوئی ہے. قرآن کے اس موقع پہ بھی مجھے تو یقین نہیں آتا تھا, عجیب بات ہے کہ اللہ رب العزت نے گستاخ رسول کو حرام زیادہ تک کہا ہوا ہے, زنیمن اتلم بعد ذالک زنیمن. اور یہ عجیب بات ہے کہ نبی علیہ السلام کی گستاخی کرنے والے اکثر و بیشتر تاریخ کے اندر ایسے ہی لوگ ہوتے ہیں جو فحاشی کے دل دادا, جن کو اپنے باپ کا ہی نہیں پتا, ان کو کیا پتا چلے کہ امت کے باپ کا احترام کیا ہوتا ہے. جو ہوٹلوں کے اندر پلے برگر کھا کے بڑے ہوئے اور ہوٹلوں کے اندر داستانوں نے ان کو دودھ پلایا اور پتہ نہیں کہاں کہاں زنا کاریاں اور حرام کاریوں کے انجام میں جو لوگ پیدا ہوتے ہیں, ان کی زبانیں ہی اتنی زیادہ دراز ہوتی ہیں کہ انہیں ایک امت کے باپ کا غم نہیں ہوتا کہ امت کے باپ کا غم کیا ہوتا ہے, امت کے باپ کا احترام کیا ہوتا ہے. یورپ کے لوگ ہوں یا امریکہ کے لوگ ہوں, آج بھی تاریخ بتاتی ہے اگر گستاخی کرتے ہیں تو ان کے اپنے اخبارات گواہی دیتے ہیں کہ وہ تو ایسے فوش کار لوگ ہیں اور ایسے برے لوگ ہیں کہ ایک مغرب کی بیٹی کو, امریکہ کی ایک 15-14 سال کی بیٹی کو برائی کا سب سے پہلا تجربہ اپنے بھائی سے ہوتا ہے یا بعض دفعہ اپنے باپ سے ہوتا ہے. حضرات محترم, نبی علیہ الصلاۃ والسلام سے محبت, آپ سے عقیدت,
آپ کا احترام اور آپ کا احترام نہ کرنے والوں سے اللہ کس قدر ناراض ہیں، اللہ رب العزت کس قدر ان سے ناراض ہیں، زمین سے لے کے آسمان تک۔ میں تو سمجھتا ہوں کہ مذاق اڑانے والے سے بالخصوص ایک ایک چیز ناراض ہو جاتی ہے۔ یہ ایک انسان ہے، اسے کعب ابن اشرف کہا جاتا ہے، مدینے کا رہائشی ہے، سردار ہے، وڈیرا ہے، لکھپتی ہے اپنے دور کا، اچھا کھاتا پیتا ہے، ایک بہت بڑے قلعے کے اندر رہتا ہے، ایک اس دور کے بنگلے کے اندر رہتا ہوا ہے، ساہوکار ہے، سود کا کاروبار کرتا ہے اور لوگوں کو ادھار پیسے دیتا ہے۔ نبی علیہ السلام کا اتنا گستاخ ہے، اچھا خاصا لٹریچر کا ماہر ہے، شاعر ہے، اپنی شاعری میں، اپنے شعروں میں، اپنے لٹریچر میں، اپنی تقریروں میں اللہ کے نبی علیہ السلام کا مذاق اڑاتا ہے۔ غزوہ بدر کے اندر جب مکہ کے قریشی سردار ایک ایک کر کے مر جاتے ہیں، اسے اتنا دکھ ہوتا ہے، 500 کلومیٹر کا فاصلہ طے کر کے مکہ میں جا کے ان ظالموں کے وارثوں سے تعزیت کرتا ہے، مدینہ میں آ کے نبی علیہ السلام کے خلاف اشعار کہتا ہے۔ ہماری ماؤں اور ہماری بہنوں، نبی علیہ السلام کی دور کی عورتوں کے بارے میں گندے گندے عشقیہ اشعار پڑھنا شروع کر دیتا ہے۔ اللہ کے رسول علیہ السلام اس پہ اتنا ناراض ہوتے ہیں، قصہ نہیں، کہانی نہیں، قرآن کے بعد سب سے صحیح کتاب صحیح بخاری کے اندر اس کا واقعہ تفصیلی موجود ہے۔ اللہ کے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں، امام بخاری نے باب قائم کیا ہے ظالم یہودی کعب بن اشرف کے قتل کا واقعہ، اس کے اندر بیان کرتے ہیں، اللہ کے نبی اتنے پریشان ہوتے ہیں کہ یہ اب ہماری عزتوں کے بھی خلاف تلایا، یہ میرے خلاف بھی اشعار کہتا ہے، میری بہنوں بیٹیوں مسلمانوں کی عزتوں کے خلاف بھی گندی باتیں بکتا ہے۔ آپ فرماتے ہیں، من لکعب بن اشرف، کون ہے جو کعب بن اشرف کا صفایا کرے، کون ہے میرے صحابہ میں سے جو اس کی گردن تن سے جدا کر کے رکھ دے۔ محمد ابن مسلمہ اٹھتے ہیں، کہتے ہیں، اللہ کے رسول، انا لہو، میں یہ کام کروں گا، لیکن ایک شرط ہے، مجھے اجازت دے دیں، اگر اس کو قتل کرنے کے لیے مجھے کوئی غلط بات بھی کہنی پڑے تو اجازت دے دیں، میں کچھ کہہ لوں۔ نبی علیہ السلام نے کہا، تمہیں اجازت ہے، اجازت دی جاتی ہے، اگر کوئی ایسی غلط بات بھی کہنی پڑتی ہے اس مصلحت کے تحت، تو اس ظالم کو قتل کرنا اللہ کو اتنا پسند ہے کہ تمہیں اس بات کی بھی اجازت ہے۔ وہ جاتا ہے کعب ابن اشرف کے پاس، کہتا ہے، آپ جانتے ہیں کہ ہم نے اس نبی کا کلمہ پڑھا ہوا ہے، زکات دے دے کے ہم تو غریب ہو گئے ہیں، لہذا مجھے کچھ قرض دے دو، میں قرض لینے کے لیے آیا ہوا ہوں۔ بس اتنی سی بات، غلط انداز میں وہ عظیم صحابی اللہ کے نبی کی اجازت کی وجہ سے کہہ دیتے ہیں۔ کعب بن اشرف کہتا ہے، ابھی نہیں تمہیں پتا چلا، دیکھو گے آہستہ آہستہ تم اکتا جاؤ گے، چھوڑ دو گے اس چیز کو۔ محمد ابن مسلمہ کہتے ہیں کہ آپ بس ہمیں اتنا قرض دے دیں، کچھ غلہ دے دیں، ہم تو غریب ہو گئے ہیں۔ کہتا ہے، اس شرط پہ دوں گا کہ اپنی عورتیں میرے پاس گروی رکھ دو، جب واپس کرو گے تو عورتیں واپس ہو جائیں گی۔ حضرت محمد ابن مسلمہ ایک اچھے انداز میں اس کو ٹال دیتے ہیں، پھر وہ کہتا ہے، اچھا عورتیں نہیں تو اپنے بیٹے میرے پاس رکھ دو، جب قرض واپس کرو گے بیٹے واپس لے جانا۔ محمد ابن مسلمہ کہتے ہیں، آپ ان تمام چیزوں کو چھوڑیے، آپ کو پتا ہے عرب لوگوں کو سب سے زیادہ اسلحے کی ضرورت ہے، ہم تمہارے پاس اپنا اسلحہ رکھ دیتے ہیں، جب قرض واپس کریں گے اسلحہ واپس لے جائیں گے۔ محمد ابن مسلمہ رضی اللہ تعالی عنہ، مسلمان ایک مفکر ہوتا ہے، بہترین پلانر ہوتا ہے، اللہ کے نبی کی محبت کے اندر وہ ہر چیز کرنا جانتا ہے۔ اس کعب ابن اشرف سے کہتا ہے، کہتے ہیں کہ رات کے وقت میں کسی وقت قرض واپس کرنے کے لیے آؤں گا۔ واپس آتے ہیں، دروازہ کھٹکھٹاتے ہیں، کعب ابن اشرف عیاشیوں کے اندر مصروف ہے، نیچے اترتا ہے، خوشبو کے اندر اس کا جسم معطر ہے۔ محمد ابن مسلمہ فرماتے ہیں، کعب تمہارے بالوں سے، تمہارے جسم سے، تمہارے کپڑوں سے کتنی پیاری خوشبو آ رہی ہے، اجازت دو تو بالوں کو سونگ لوں،
بڑے فخر کے ساتھ کہتے ہیں ہاں ہاں سونگو، دیکھو کیسی پیاری خوشبو آ رہی ہے، بال کو سونگتے ہیں، محمد ابن مسلمہ سونگ کے پیچھے ہٹ جاتے ہیں، اپنے ساتھیوں کو اشارہ کرتے ہیں کہ میں جب اس کے بالوں کو پکڑوں گا تو تم اس کو قتل کر دینا اور اس کی گردن تن سے جدا کر دینا۔ دوبارہ کہتے ہیں بڑی پیاری خوشبو ہے، اجازت ہو تو دوبارہ سونگ لوں؟ کہتا ہے ٹھیک ہے دوبارہ سونگ لو۔ قاب ابن اشرف دوبارہ بالوں کو زور سے پکڑ کے جب کھینچتے ہیں، پیچھے سے ساتھی آتے ہیں اور اس ظالم انسان کی گردن تن سے جدا کر کے گستاخ رسول کو ہمیشہ کے لیے دنیا سے فارغ کر دیتے ہیں۔ امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے صحیح البخاری کے اندر اس واقعہ کو کئی مقامات پر نقل کیا ہے۔ محدثین کا اس واقعہ کی صحت کے اوپر اتفاق ہے۔ اللہ کے نبی کے پاس اس کا سر لے کے جاتے ہیں، آپ کے سامنے رکھتے ہیں، نبی علیہ السلام یہ واحد ظالم انسان ہے جس کا کٹا ہوا سر دے کے کہتے ہیں الحمدللہ، یا اللہ تیرا شکر ہے جس نے اس گندے انسان سے زمین کو نجات نصیب فرمائی ہے۔ نبی علیہ السلام کی گستاخی کرنے والا یا آپ کی توہین کرنے والا یا آپ کی اہانت کرنے والا، صحابہ کا، تابعین کا، امت کے سارے علماء کا اس بات پہ اتفاق ہے کہ اس کی سزا قتل ہوا کرتی ہے۔ میرے بھائیو ذرا غور کیجئے گا، اگر کسی کے گھر کے اندر داخل ہو کے اس کی ماں کو گالی دی جائے تو پھر وہ کتنے جذباتی ہو جاتا ہے، کسی کے گھر میں پہنچ کے اس کے باپ کو گالی دی جائے تو وہ کتنا جذباتی ہو جائے گا، کسی کے گھر میں پہنچ کے اس کی عزت سے کھیلا جائے تو وہ کتنا جذباتی ہو جائے گا۔ مسلمانوں کے گھر میں داخل ہو کے اگر اللہ کے نبی کی توہین کی جائے یا آپ کے خلاف کوئی بات کہی جائے تو مسلمان واقعتاً جذباتی ہو جائیں گے۔ ہر جگہ پہ یہ کہنا کہ جذباتی نہیں ہونا چاہیے، ہر جگہ یہ اصول فٹ نہیں ہوتا ہے، بعض موقعوں پہ انسان کو جذباتی ہونا پڑتا ہے۔ جذباتی ہونا ہی اس کے ایمان کی اور اس کی غیرت کی نشانی ہوا کرتی ہے۔ سنن ابی داؤد میں امام ابو داؤد رحمت اللہ علیہ لکھتے ہیں یہ ایک اور صحابی ہے، یہ نبینا ہے، آنکھوں سے اس کو نظر نہیں آتا، اس کے گھر میں ایک بیوی ہے جو اس کی لونڈی بھی ہے، اس سے اس کے دو خوبصورت موتیوں کی طرح چھوٹے چھوٹے بیٹے بھی ہیں جن سے یہ پیار کرتا ہے، لیکن اس کی بیوی اللہ کے نبی علیہ السلام کی بعض دفعہ گستاخی کرتی ہے اس نبینا صحابی کو۔ امام ابو داؤد رحمت اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ اس عورت پہ غصہ آتا ہے، سمجھاتا ہے کہ ایسے نہ کیا کرو، باز نہیں آتی، سمجھاتا ہے ایسے نہ کیا کرو، باز نہیں آتی، پھر سمجھاتا ہے، باز نہیں آتی، حتیٰ کہ غصے میں آ جاتا ہے، جذبات میں آ کے سارے کے سارے صحابہ کے گھروں میں اسلحے کی کوئی نہ کوئی چیز تو ہوا کرتی تھی، جہاد کا کسی بھی وقت اعلان ہو سکتا تھا، اپنے گھر سے نیزہ اٹھاتے ہیں، نیزہ اٹھا کے نبینا صحابی تھے جہاں سے بن پڑتا ہے اندازہ لگا کے اپنی بیوی کے اوپر رکھ دیتے ہیں، وہ اس کے پیٹ میں جا کے لگتا ہے یہاں تک کہ اس کا کچومر نکل جاتا ہے، اور صبح نبی علیہ السلام کے سامنے داستان بیان نہیں کرتے، نبی علیہ السلام تک کیس پہنچتا ہے، نبی علیہ السلام ناراض ہوتے ہیں کہ کس نے ایک عورت کا خون بہایا ہے، آپ علیہ السلام محبت کرنے والے تھے، انسانوں سے ہی نہیں جانوروں سے بھی محبت کرتے تھے، آپ کو یاد ہونا چاہیے ایک اونٹ دوڑتا ہوا آیا تھا، اللہ کے نبی کے قدموں میں گرا تھا، اللہ کے نبی نے پوچھا تھا تیرا کیا شکوہ ہے، اس کی آنکھوں میں آنسو تھے اور اس نے کہا تھا اللہ کے نبی میرا مالک بہت زیادہ لادتا ہے، کام زیادہ لیتا ہے، چارہ کم کھلاتا ہے، اللہ کے نبی نے معصوم بچے کی طرح اونٹ کی گردن پہ اور اس کے سر پہ ہاتھ پھیر کے پیار دے کے اس کے مالک کو بلا کے کہا تھا اتق اللہ فی ہذہ البہائم، ان جانوروں کے بارے میں اللہ سے ڈر کے رہا کرو، ان پہ ظلم نہ کیا کرو، جتنا ان کو چارہ دیتے ہو اتنا ان سے کام لیا کرو، لیکن یہ اللہ کا قانون ہے، جہاں غیرت کی بات آئے، جہاں شاعر کی بات آئے، جہاں دین کے ساتھ مزاج کی بات آئے وہاں اللہ بھی ناراض ہوتے ہیں، اللہ کا رسول بھی ناراض ہو جاتا ہے۔ آپ پوچھتے ہیں کس نے قتل کیا ہے، کوئی نہیں اٹھتا، پھر پوچھتے ہیں وہ صحابی بیچارہ لڑکھڑاتا ہوا، کپ کپاتا ہوا، لرزہ داری ہے، اللہ کے رسول کے سامنے بیٹھ جاتا ہے،
کہتے ہیں اللہ کے رسول ماجرہ یہ ہے کہ میری بیوی تھی میں اس سے ناراض نہیں تھا میں اس سے محبت کرتا تھا وہ مجھ سے محبت کرتی تھی اللہ نے اس کے پیٹ سے مجھے دو خوبصورت موتیوں کی طرح بیٹے بھی دیئے ہیں میں اندھا ہوں وہ میرا سہارا بھی بن سکتے تھے صرف یہ بات ہے کہ وہ آپ کو گالیاں دیتی تھی مجھ سے برداشت نہیں ہوتا تھا میں اس کو سمجھاتا تھا وہ پھر بھی گالیاں دیتی تھی تو میں نے اس کا یہ حشر کر دیا ہے اللہ کے نبی کو وحی کے ذریعے بتایا جاتا ہے کہ تمہارا صحابی سچا ہے آپ پوری کائنات کے سامنے اعلان کر دیتے ہیں الا ان دمها حضر سارے مسلمان سن لو کہ اس صحابی نے میری محبت میں آ کے اس کو قتل کیا ہے وہ واقعتاً ہی گستاخیاں کرنے والی اور گالیاں دینے والی تھی اس لیے میں اعلان کرتا ہوں کہ اس کا قصاص نہیں لیا جائے گا اور خون ضائع جائے گا حضرات محترم یہ اللہ کا فیصلہ ہے یہ اللہ کی کتاب کا فیصلہ ہے یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فیصلہ ہے بعض دفعہ تو اللہ رب العزت ایسے انسانوں پہ اتنا ناراض ہوتے ہیں کہ زمین بھی ان کو برداشت نہیں کرتی تھی ایک آدمی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی اطاعت میں داخل ہوتا ہے داخل ہونے کے بعد پھر دین سے پھر جاتا ہے اور دوسرے دین میں داخل ہو جاتا ہے واپس مڑ کے وہ سارے لوگوں سے مذاق کے طور پہ کہتا ہے محمد کو کیا پتا ہے یہ تو کچھ نہیں جانتا میں اس کو لکھ کے دیتا تھا یہ جو سورت بقرہ ہے یہ اللہ نے نازل نہیں کی یہ میں نے لکھ کے دی تھی جیسے میں نے لکھ کے دی تھی ویسے ویسے یہ تمہیں سنا دیتا ہے اور جھوٹ بولتا ہے یہ اللہ کا کلام نہیں ہے میں اس کو لکھ کے دیا کرتا تھا بڑا لکھا انسان تھا مرتب ہو گیا اس طرح سے مذاق کرنے لگا نبی علیہ الصلوۃ والسلام انتظار میں تھے کہ کب یہ انسان فوت ہوتا ہے اور کب اس کی عبرتناک انجام لوگوں کو نظر آتا ہے ایک دن آتا ہے موت کا فیصلہ اٹل ہے اللہ کی طرف سے وہ انسان بھی مرتا ہے دوست اکٹھے ہوتے ہیں زمین میں اس کو دفناتے ہیں صبح دفنا کے آتے ہیں رات کو دفناتے ہیں صبح جا کے دیکھتے ہیں تو اس کی قبر کھلی پڑی ہے اور اس کی لاش زمین سے باہر گری پڑی ہے زمین نے اس کو قبول نہیں کیا ہے الزام لگاتے ہیں کہ مسلمانوں نے ایسے کیا ہے کیونکہ یہ مذاق اڑاتا تھا مسلمانوں کا مسلمانوں نے اس کی لاش کو نکالا ہے دوبارہ پھر قبر کو کھودتے ہیں پہلے سے زیادہ گہرا کھود کے آتے ہیں اگلے دن پھر جاتے ہیں پھر اس کی لاش باہر نکلی پڑتی ہے تیسرے دن پھر اس کو دفنا کے آتے ہیں زیادہ گہرا کھودتے ہیں پھر جاتے ہیں پھر اس کی لاش باہر گری پڑتی ہے زمین بھی اس شخص کی لاش کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتی ہے بعض دفعہ جو اللہ کے نبی علیہ السلام کی گستاخیاں کیا کرتا ہے اس واقعے سے یہی سبق ملتا ہے حضرات محترم گزشتہ جمعہ اور اس جمعہ کا خلاصہ یہی ہے کہ کسی بات کو نہ ماننا اور چیز ہے اور اس کا مذاق اڑانا یہ اس گناہ کو ڈبل اور ٹرپل کر دیتی ہے کئی گناہ زیادہ کر دیتی ہے کسی سنت کو نہ ماننا اور بات ہے اس کا مذاق اڑانا اور بات ہے قرآن کو نہ ماننا اور چیز ہے اور اس کا مذاق اڑانا اور اس کی توہین کرنا یہ اور چیز ہے غریب مسلمانوں کے ساتھ محبت نہ کرنا چلیں الگ بات ہے لیکن ان کا مذاق اڑانا اور ان کی نیکوکاری کا ان کی تہجدوں کا ان کے صدقات کا ان کی نمازوں کا ان کی دینداری کا مذاق اڑانا یہ اور قسم کا جرم ہوتا ہے اللہ اس پہ بعض دفعہ فوری پکڑ لیتے ہیں اور بڑی جلدی پکڑ لیا کرتے ہیں یہ حضرت ابو ہریرہ ہیں حدیث کے طالب علم ہیں حدیث بیان کر رہے ہیں اور ایک بڑا پڑھا لکھا انسان کہتا ہے ابو ہریرہ کو کچھ پتہ نہیں ہے بس حدیثیں رٹی ہوئی ہیں اس کو کوئی سمجھ نہیں ہے بیٹھتے ہی بیٹھتے حاضرین مجلس اس بات کی گواہی دیتے ہیں کہ پتہ نہیں کہاں سے اچانک ایک سانپ نکلتا ہے اور اس انسان کے پیچھے لگ جاتا ہے لوگ کہتے ہیں کہ ابو ہریرہ کی گستاخی کرتے ہو جو ایک رات کا حصہ جاگتا تھا رات کا ایک حصہ عبادت کرتا تھا اور رات کے ایک حصے کے اندر اللہ کے نبی کی حدیثوں کو یاد کیا کرتا تھا یہ سانپ ان کی گستاخی کی وجہ سے تمہارے پیچھے لگا ہے حتیٰ کہ وہ انسان موقع پہ توبہ کرتا ہے تب جا کے اس کی توبہ قبول کی جاتی ہے
ایک اور آخری برتنا قسم کا واقعہ جو بعض دفعہ اس طرح کے واقعات پیش آ جایا کرتے ہیں، ائمہ کرام نے اس واقعے کو بھی اپنی کتابوں میں مستند طریقوں سے نقل کیا ہے۔ ایک طالب علم جا رہا تھا اور ایک فوش قسم کا فوش کار انسان مذاق کے ساتھ کہتا ہے، یہ دیکھو یہ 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 جا رہا ہے، اس کے نیچے فرشتے پر بچھاتے ہیں، بھئی آرام سے جانا کہیں فرشتوں کے پر نہ ٹوٹ جائیں، آرام سے جانا کہیں فرشتوں کے پر نہ ٹوٹ جائیں، مذاق کر کے کہتا ہے آرام سے جاؤ، تمہارے نیچے تو فرشتے پر بچھاتے ہیں نا، آرام سے جاؤ فرشتوں کے پر نہ ٹوٹ جائیں۔ ابھی اس کے الفاظ ختم نہیں ہوئے تھے کہ وہیں پہ اللہ رب العزت کی طرف سے ایسی پکڑ آتی ہے تو اس کی دونوں ٹانگوں کو فالج ہو جاتا ہے اور وہیں گر پڑتا ہے۔ عبرت کے لیے بعض دفعہ اس طرح کے واقعات ہوا کرتے ہیں، عبرت انگیزی کے لیے، انسانوں کو سمجھانے کے لیے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نبی علیہ السلام سے محبت اور صحیح معنی میں پیار کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔